الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليكم وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رسول الله، وسلم عليك وعلى آله وأصحابه يا حبيب الله. مولاي صلى وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، والحبيب الذي تجد شفاعته من كل حول من الأحوال المقتحمة، محمد سيد الكونين من السفرين والفيقين من العربي ومن العجم. مولاي صلى وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهة منير لقلبه إلى الحرب. الآن يمكن صناع الأعصاب حسه بعد الخدا بيوت لقصة مختصر. إن مدحت محمدا بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمد، إنه بك سيف الخدا فوجدتني محبتك سيف، فترضى نداني الداعين لليلك هو جاي لازم تبيتك سيف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام خيرية طرفين بتمين مقصود متصل بندہ ناچی خادم اسلام علی عطی دارو شریف فقیم محمد اسلام علی درسن اپنے اسلامہ کے ساتھ تعلق رکھنے والے تمام مریدین محبین متوسلین تقیم جنمان دمید جو اسلام لادران ہیں ان کی خدمت میں التماس کرتا ہوں، اب فرمی کوالیشن میں اپنے مذہبی دین جماعت تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس کا مشن ناموس مصطفیٰ، توفیق صحابہ، عزت اہل بیت اور حفاظ شریعت اور دین کو تخت پر لانا ہے، اپنی اس دین جماعت کو کامیاب کرنے میں بھرپور کوشش کریں کہ پاکستان میں جو اس جماعت کو امیدوار ہے اس کا دست بازو بنے، اپنی اپنی حیثیت کے مطابق کوشش کریں. جیسا کہ لوگ آپ جانتے ہیں پہلے بھی الحمدللہ اسلام علیہ شریف اتنا تھا، اسے ہر بندہ جانتا ہے اور یہ بھی جانتے ہیں کہ مختلف مقامات میں مختلف پاکستان کے نمایاں علاقوں میں علماء سی سیداد بھی اسم بھی کھڑے ہیں، علماء بھی کھڑے ہیں، سانسے بھی کھڑے ہیں، ہماری علاقہ میں مزوم جام سب کھڑے ہیں اور ادھر لاہور اور مدثر سب نقمنگی سب کھڑے ہیں، ایسے ہی مختلف بچایا سب ہیں، باقی کافی جام سے باقی دوست احباب ہیں کافی، میں خوشوش ہوں کی بات نہیں، سب کے سب بالخصوص ہیں، سب سے سب خصوص ہے کیونکہ حضور کا نام لینا ہے، سرکار العالمین والی کائنات فخر وجودات رب الارواح جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس اور صحابہ اور اہل بیت کی توقیر اور عزت و عظمت کے لیے جھنڈا بلند کیا ہوا ہے. اس لیے ہماری یہی بار بار بات یہ ہے کہ ان کے ساتھ ہمارا ہر قسم کام کرنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، اللہ جل بڑی جلد کریں ان کو کامیابی عطا فرمائے. باقی اب پہلے بھی جانتے ہیں الحمد للہ، ابھی جب آسان آئی اپنے بارک شریف کی طرف سے جلپور سب اس کی کوشش فرما رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو دارین کی سعادت دے نصیب فرمائے. لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت زندہ باد. قط کی سر باندھ کفن ہم آتے ہیں، یہ شلو فولیاں چیز ہے کیا ہم توپوں سے ٹکراتے ہیں.